कर ले सारी सरकार भी कर ले कर ले हाँ भर जाए कर ले सारी सरकार भी कर ले कर ले जिसने दे बरगा बिन भी कर कोई जिसने घर बरगा ما شاء الله رش يا ذا الزفر كبير ابن الزفر رش فاعل ايش تمونين عشان تدوس عند النيو ديوا ها ها ده بس چلے جنن ریٹ ہو گیا نا بہت ہاں زنانے کے تھے اگے نو زنانے بھی لے کے آئے اوئے اللہ اکبر رسول اللہ وسلم علیہ ادھر ہی جانے آنا ادھر ادھر نکلنا جابینے پانے والے سے بیٹھے ہیں ایک جلوس لنگا آیا تو اچھی نانی جلدی نہیں اپنے ٹائم پہ 12 تک پہنچائیں گے نانی والی ہے لاؤ دی دی بس نکل اپن ہاں بس یہ بٹ صاحب نظر آتا ہے Thank you.
ਗੱਲ آپ کو بھی جی بہت بہت السلام یہ دوبارہ کیا کیا الحمدللہ.
الأهوال
ہے. مرحبا مرحبا مرحبا.
कर बोलो मरहबा उठाकर
بولو مرحبا آہستہ بولو مرحبا آہستہ بولو مرحبا ذرا پیار سے بولو مرحبا ذرا دھیمے بولو مرحبا دھیمے بولو مرحبا چلا کر بولو مرحبا چلا کر بولو مرحبا Yeah.
भाई गल दे गल पक्का के हुआ
شاہ کے چنگے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ
سرکار ہے آمد سرکار ہے آمد سرکار ہے کیا سہانی رات ہے ہر طرف ہی نور ہے کیا سہانی رات ہے ہر طرف ہی نور ہے جہاں کا ہر ایک گوشہ تو وہاں کا ہر ایک گوشہ نور سے سرشار بسم الله الرحمن الرحيم
ودعك ربك عليك.